वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। अब प्रोग्राम में अब हम बात करेंगे आज मुल्की सूरत हाल की। हालिया दिनों के अंदर जो सियासी सूरत हाल है उसका अगर जायज़ा लिया जाए तो वही सूरत हाल है कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो तनाव है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। एक तरफ तो अपोजिशन कह रही है कि वज़ीर आज़म से इस्तीफ़े का जो मुतालबा है वो अब हमारा स्टैंड है, और हुकूमती सफ़ों से भी यही आवाज़ आ रही है। वो कह रहे हैं कि -1 का फॉर्मूला एक्सेप्टेबल नहीं होगा, जैसे उनको भी कोई इत्तला मिल गई है कि इस तरह की कोई मूव होने वाली है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी इसका जिक्र किया है। उन्होंने कहा है कि अपोजिशन जो है वो -1 की इसलिए बात करती है क्योंकि जो करप्शन केसेस हैं वो ख़त्म नहीं होंगे जब तक इमरान खान साहब जो हैं वो सामने हैं और वो वज़ीर आज़म बने हुए हैं। साथ साथ इन्हीं दिनों के अंदर बजट भी पास हुआ। उसके दौरान भी नवाज़ लीग ने वज़ीर आज़म से एतमाद का वोट लेने का मुतालबा किया है, क्योंकि जो वोट्स ट्रेजरी बेंचेस की तरफ से आए जो बजट के लिए वो कम थे, इतने नहीं थे 172 जो सिंपल मेजॉरिटी हुकूमत के पास होनी चाहिए। मगर इसके साथ साथ जब अपोजिशन की इस तरह की तनकीद हो रही थी सेंटर के अंदर और इस्लामाबाद के अंदर और आवाज़ें उठ रही थी, तो उसी वक्त पंजाब के अंदर एक थोड़ी सी मुख्तलिफ सूरत हाल इस तरह नज़र आई कि 6 नवाज़ लीग के कारकुन अराकीन पंजाब असम्बली के और एक पीपल्स पार्टी का, उन्होंने चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार से मुलाकात की। इसके बाद अपोजिशन से भी बहुत सवाल हुए। उनसे पूछा गया कि क्या उनके रैंक्स के अंदर भी लोग ऐसे मौजूद हैं जो हो सकता है कि पार्टी रैंक्स को तोड़ के हुकूमत की तरफ चल पड़े। और इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ ने भी इसको ऐसे प्रेजेंट किया कि जैसे उनकी कोई ये जीत है अपोजिशन के ऊपर। और इन्हीं दिनों के अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने की शायद कोशिश की जाए। -1 कौन चाहता है? अपोजिशन क्या सचमुच आने वाले दिनों में अब हुकूमत के खिलाफ कोई महाज खड़ा करेगी, कोई हिकमत अमली बनाएगी जिससे हुकूमत पार्लियामेंट के बाहर भी प्रेशर में ला सके? क्या PPP और नवाज़ लीग इकट्ठे होकर कोई हिकमत अमली पे काम कर सकते हैं? इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमने दावत दी है एहसन इकबाल साहब को। ये सेक्रेटरी जनरल हैं मुस्लिम लीग नवाज़, साबिक वफाकी वज़ीर, और सैयद नवीद कमर साहब, ये सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और साबिक वफाकी वज़ीर। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। एहसन इकबाल साहब, प्लीज़ सर ज़रा आप हमें बताइएगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का मौक़िफ़ क्या है? आप लोग जब शुरू में इलेक्शन हुआ था, आप लोगों ने ऑफ कोर्स कहा कि ये इलेक्शन जो था ये फेयर नहीं था, इसके अंदर रिगिंग हुई, मगर फिर भी आप लोग ये कहते रहे कि आप हुकूमत को चाहते हैं कि वो अपना वक्त पूरा करे ताकि लोग देख सकें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या डिलीवर कर सकती है कि और क्या नहीं। मगर अब जिस किस्म की बातें आपकी पार्टी की लीडरशिप कर रही है, उससे लगता है कि अब जैसे आप चाहते हैं कि ये हुकूमत अपनी टर्म मुकम्मल ना करे और वक्त से पहले ही चली जाए, फ्रेश इलेक्शंस हो जाए। सर, क्या हिकमत अमली में या पॉलिसी में कोई तब्दीली आई है? देखिए, जैसे आपने कहा कि हमने तो हमेशा ये कहा था कि इनको मुकम्मल तौर पे एक्सपोज होना चाहिए, और जो इन्होंने कौम के साथ धोखा किया है और कहते रहे हैं कि जी हमने 20 साल से तैयारी की थी, हमारे थिंक टैंक्स थे, हमारे एक्सपर्ट्स थे, तो लोगों को पता चले कि कितने करोड़ नौकरियां आती हैं, कितने घर बनते हैं, मुल्क की मईशत को क्या चार चांद लगते हैं। लेकिन हमें भी अंदाजा नहीं था कि जिस तेजी से ये मुल्क की मईशत को तबाह कर रहे हैं, कि 2 साल में हम 5.8 से नेगेटिव ग्रोथ में चले गए हैं। मुल्क के अंदर लोग, लाखों, मिलियंस ऑफ पीपल हैव लॉस्ट देयर जॉब्स, इंडस्ट्री बंद है, एग्रीकल्चर सेक्टर तबाह हो गया। और सबसे बढ़कर ये कि हुकूमत ने ये साबित किया है तवातर के साथ कि उसके पास इंतजामी सलाहियत नहीं है। आप देखें जिस तरह पोलियो प्रोग्राम को मैनेज किया, हमें तबाही की तरफ ले गए, आगे हम जीरो पोलियो पे चले गए थे। डेंगू को जिस तरह मैनेज किया, टिड्डी दल को जिस तरह मैनेज किया, कोरोना को जैसे मैनेज किया। अब आपने ये एविएशन का ताज़ा तरीन इनका देख लिया कि एक जहाज की क्रैश रिपोर्ट से पूरी अपनी इंडस्ट्री क्रैश कर दी, दुनिया में लतीफ़ा बना दिया पाकिस्तान का। तो इस तरह तो मुल्क नहीं चलते, और ये बहुत संगीन खतरात अब लाक हो गए हैं इनकी नाअहली से, इनकी नालायकी से। इसलिए हम ये समझते हैं कि -1 तो कोई हैसियत नहीं रखती। असल चीज़ ये है कि अब हमें एक नए मुनसिफाना आम इंतखाबात की तरफ जाना चाहिए, जिससे कि एक जेन्युइन क्रेडिबल हुकूमत आए जो मुल्क के मसाइल को हल करे। वगरना
اگر یہ اسی طرح کرائسس چلتا رہا اور یہ اسی طرح سلائڈ چلتی رہی تو ہو سکتا ہے کہ خدا نہ خواستہ 1 سال بعد ایسے سر پر حالات یہ ہو جائیں الیکشنز کہ کیسے حکومت ہوں لے گے؟ کے پیچھے پیچھے پھرے کوئی حکومت لینے والا نہ ہو. سر یہ تو آپ کا موقف تو ہو سکتا ہے، پر سر یہ الیکشنز کیسے ہوں گے؟ کوئی مطلب کہ آپ کیا پریشر ڈالیں گے اتنا عمران خان صاحب پہ کہ وہ استعفیٰ دے دیں، فریش الیکشنز کال کر دیں، آپ سڑکوں پہ نکل آئیں گے؟ کوئی ایک طریقہ بھی تو ہوگا نا، صرف کہہ دینے سے تو نہیں الیکشنز ہو جاتے. جی اس کے لیے کئی سیاسی آپشنز موجود ہیں، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ تمام اپوزیشن پارٹیز تقریباً اسی سوچ کی حامل ہیں کہ وہ اس نتیجے پہ پہنچ گئی ہیں کہ ان کو اقتدار میں رکھنے کا مقصد ہے کہ ملک کی معیشت اور حالات کو بہت خراب کیا جائے. تو اس لیے انشاءاللہ تعالی بہت جلد تمام پارٹیز کی آل پارٹیز کانفرنس ہونے والی ہے، اور اس میں یہی بنیادی سوال ہوگا کہ اب ہم ایک ملک کو اس بحران سے نکالنے کے لیے سب مل کر کس طرح ایک لائے عمل پر اتفاق کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. نوید قمر صاحب، سر پھر پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہ سوچ رہی ہے کہ اب کچھ نہ کچھ کرنا ہے ٹو کال فار فریش الیکشنز. آر یو آلسو گوئنگ ٹو پش فار دس ایشو؟ دیکھیں جو احسن اقبال صاحب نے باتیں کی ہیں بائی اینڈ لارج تو درست ہے نا. پاکستان میں کسی سے بھی پوچھیں گے تو وہ اگری کرے گا. انہوں نے چند چیزیں گنوا دی، 3-4 میں گنوا دیتا ہوں. ملک میں جتنا انفلیشن یہ لوگ لائیں 10 سال میں نہیں ہوا، جتنی ان امپلائمنٹ یہ لائیں شاید مجھے میرا خیال ہے کہ اباؤٹ کوارٹر آف اے سینچری میں آپ کو یہ اس قسم کی ان امپلائمنٹ نہیں ملے گی. ملک کو ریسیشن میں بھی ڈالتے ہیں. پھر آن ٹاپ آف اٹ جب کرونا جیسا پرابلم آتا ہے تو پھر ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں کہ جی ہم کیا کریں، اب تو کرونا آ گیا. تو بات یہ ہے کہ انکمپیٹنٹ لوگ ہیں. ان کے پاس نہ تو ویژن ہے ملک کو آگے لے کے جانے کا، نہ ہی کرائسس مینجمنٹ آتا ہے. کیونکہ جب کرائسس ایک کرائسس آفٹر تیل کی قیمتیں کم کر دی تھی تو کرائسس کریٹ کر دیا بائی دا آئل ڈس اپیئرنگ. اس کے بعد سڈنلی پھر جیک اپ کر دی پرائسز تو پتہ چلا کہ تیل تو وہیں تھا، صرف پرائس مینجمنٹ نہیں ان سے ہو رہی تھی. پلین کریش ہوتا ہے، پائلٹ پہ پورا ملبہ ڈالتے ہیں، چلو ٹھیک ہے ملبہ آپ نے ڈال دیا وداؤٹ اینی پروف. پھر آن ٹاپ آف اٹ کہتے ہیں کہ جی ان پائلٹس کو نہیں کہا کہ یہ جو تھے وہ جعلی لائسنس والے تھے، لیکن کچھ اور پائلٹس جعلی لائسنس والے ہیں تو ہم ان سب کو نکال دیں گے. تو دنیا نے کہا کہ بھئی اگر جعلی پائلٹ سے اگر ان کو جہاز ان کے چلا رہے ہیں تو خدا کا خوف کرو، ہمارے شہروں کے اوپر تو نہیں یہ چلنے چاہیے. انہوں نے یہ کوئی بند کر دیا. Is this crisis management? And they create these crises one after another. تو اب بات ساری یہ، اور نوید اب صاحب معاف لائن اپ کریے گا کی بات ہوئی کاٹ رہی ہوں کہ یہ سب ٹھیک ہے آپ کے ویوز، چاہے احسن اقبال صاحب یا جو آپ بات کریں، بٹ سر اب واٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ؟ مطلب کہ آپ اپوزیشن پارٹیز کتنی دفعہ اے پی سیز کریں گی، کتنی دفعہ بتائیں گی ہمیں کہ حکومت انکمپیٹنٹ ہے؟ اب یہ تو ہم پچھلے 2 سال سے اپوزیشن سے سر سن رہے ہیں. اب واٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ فرام یور پارٹ؟ پلیز ڈونٹ بی امپیشنٹ عارفہ. بات ساری یہ ہے کہ اے پی سیز تو خیر ریکوائرڈ اپوزیشن کو اکٹھے مل کے مشاورت کرنی پڑتی ہے، وہ کرے گی. لیکن اس طرح کی اے پی سی جو ہے وہ سگنیفیکنس یہ رکھتی ہے کہ کیونکہ کرائسس اچھا خاصا گمبھیر ہوتا جا رہا ہے. پلس جو آپ عمران خان صاحب کی خود کی اگر آپ نیریٹو دیکھیں نا، ایسی ایسی باتیں کہہ رہے ہیں کہ جی آئی ایم دا اونلی چوائس. کیا مطلب ہے کس کے اونلی چوائس وہ ہیں؟ نہ تو اس وقت آپ الیکشن کے ہسٹنگس میں ہیں کہ آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ میں واحد چوائس ہوں آپ کے پاس. تو اس کا مطلب کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کو پش کیا جا رہا ہے نا. تو وہ اسٹیبلشمنٹ کو بتا رہے ہیں کہ جتنا میں اچھی آپ کی نوکری کر سکوں گا کوئی اور نہیں کر سکے گا. سو اونلی چوائس. آن ٹاپ آف اٹ پھر کہتے ہیں -1 تو آپ نے کسی ایک اپوزیشن کے بندے کا نام لے لیں کہ اس نے کہا ہے کہ جی -1 ہمیں فارمولا چاہیے. یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے فارمولاز ہوتے تھے پہلے. نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا تھا. اب شاید وہ انر سرکلز میں عمران خان صاحب کے لیے کہہ رہے ہیں تو ہی از فیلنگ دا ہیٹ آف اٹ. اور پھر کہتے ہیں کہ جی میں بھی چلا گیا تو کوئی اور بھی تم کو این آر او نہیں دے گا. بھائی ان سے کہو نا جو بات تم سے کر رہے ہیں، ہم نے تو نہیں یہ باتیں کہی ہیں. سو پوائنٹ از کہ ہی از بین کارنرڈ ناؤ.
اور یہ جو ریسنٹ بیہیویئر ان کا ہے وہ سارا کا سارا اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ عمران خان صاحب اب خود گھبرا گئے کہ گھیرا ان کے اراؤنڈ تنگ ہو رہا ہے. اینڈ دیٹ از اے ٹائم جب اپوزیشن آلسو نیڈس ٹو گیٹ اٹس ایکٹ ٹوگیدر اور مل بیٹھ کے صحیح. جو بھی اسٹریٹجی ہے ود ان پارلیمنٹ آؤٹ سائڈ پارلیمنٹ وہ سب جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ بنائے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ اس کا مطلب یہ کہ کل عمران خان گھر چلے جائیں گے اور پھر کچھ اور ادھر ہو جائے گا, لیکن ڈیفینیٹلی وی نیڈ ٹو اسٹریٹجائز ٹو ٹیک کیئر آف دا پریزنٹ سچویشن. جی ناظرین, یہاں پہ ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد ہماری گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. احسن اقبال صاحب, یہ جو نوید قمر صاحب نے بات کی ہے کہ -1 کی بات اپوزیشن تو کی نہیں ہے, یہ تو ایک ایسا بیانیہ ہے جو عموماً اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آتا ہے, اور اس دفعے بھی اگر بات ہو رہی ہے تو پھر شاید اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان دوریاں ہیں اور اس وجہ سے عمران خان صاحب گھبرا گئے. وڈ یو اگری ود دس اسیسمنٹ سر, کہ آپ کے خیال میں یہی صورتحال ہے اور عمران خان صاحب اگر گھبرائے ہوئے ہیں تو اس وجہ سے گھبرائے ہوئے ہیں؟ دیکھیے, جیسے نوید نے بھی کہا کہ اپوزیشن نے تو -1 کا نہ مطالبہ کیا ہے, نہ ہم نے اصولی طور پہ اس کی حمایت کی ہے. میرے خیال میں یہ عمران خان صاحب کا اپنا اندر کا خوف ہے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جتنے بلند و بالا دعوے کر کے آئے تھے اب وہ بالکل ناکام ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کی مشین کیسے چلانی ہے, کس طریقے سے ڈیلیوری کرنی ہے. یہ حکومت جو ہے نا پاکستان کی, دیکھیے میں نے نوید صاحب بھی اسے کریں گے سپورٹ. میں آپ کو بتاؤں کہ میں پلاننگ منسٹر بھی رہا ہوں, انٹیریئر منسٹر بھی رہا ہوں. پاکستان دنیا کے ون آف دا موسٹ کمپلیکس کنٹریز ہے ان ٹرمز آف گورننس. یہاں پہ جب تک آپ اس کے گورننس کے نظام کو اچھی طرح ان اینڈ آؤٹ نہ سمجھتے ہوں, آپ تو ایک فٹ نہیں چل سکتے. یہ دنیا کی پہلی مثال ہے شاید کہ ہم نے ایک دم عمران خان صاحب کو اٹھا کے وزیر اعظم بنا دیا, جنہوں نے کبھی اقتدار کیا, حکومت کی مشینری کی الف بے بھی نہیں پڑھی تھی. اب وہ ایک اپرینٹسشپ پروگرام پہ ہیں, روزانہ سیکھتے ہیں, توڑتے ہیں, نقصان کرتے ہیں. اب مصیبت یہ ہے کہ وہ نقصان ان کا ذاتی نہیں ہوتا, وہ 20 کروڑ 22 کروڑ عوام کا نقصان ہوتا ہے. تو اس لیے یہ جو کچھ آج وہ باتیں کر رہے ہیں یہ ان کا اپنا خوف ہے, ان کی ناکامی کا خوف ہے, اور انہیں مستقبل کے حوالے سے نظر آ رہا ہے کہ وہ ایک بند گلی میں آ کھڑے ہوئے ہیں. صحیح. نوید صاحب, یہ جو بلاول بھٹو صاحب نے اگلے دن لاہور کے اندر گفتگو کی تو انہوں نے کچھ اس طرح کے اشارے دیے کہ جیسے اسپیکر نیشنل اسمبلی کے خلاف شاید آپ لوگ پہلا قدم اٹھائیں. سر, از دس سم تھنگ دیٹ دا پارٹی از کنسیڈرنگ سیریسلی؟ دیکھیں, یہ کانٹیکسٹ ہے, اس کا کانٹیکسٹ یہ ہے کہ جو لاسٹ ڈے تھا اسمبلی کا, جس میں آپ جو میرے وہ کوٹ والی بات بار بار بتائی جا رہی ہے, اس میں کچھ انسٹرکشنز لگتا ہے کہ اسپیکر صاحب کو ایسے آئے تھے کہ آپ نے جو ہے کسی ایک حکومت کے وزیر کو ٹائم دینا ہے, اپوزیشن کی کوئی بات نہیں سننی تاکہ وہ مٹی پلیت کرے, بیسیکلی گوئنگ بلو دا بیلٹ. تو اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ جو ہم نے کہا, فرسٹ آف آل یہ پورا کا پورا جو بجٹ سیشن چل رہا ہے وہ انڈر سرٹن رولز چلا ہے جو وچ اگریڈ بٹوین گورنمنٹ اینڈ اپوزیشن. یہ کلیئرلی اس کی وائلیشن کر کے اور ایک ون سائیڈڈ بات کی جا رہی تھی. تو اس پہ اپوزیشن ظاہر ریئیکٹ کیا. اس میں نفیسہ شاہ صاحبہ نے وہاں پہ ڈکلیئر کیا کہ ہم نو کانفیڈنس موو کریں گے اور موو کر سکتے ہیں اگینسٹ اسپیکر. جب بلاول صاحب سے لاہور میں یہ پوچھا گیا تو انہوں نے بھی یہی ریزنز دے کے کہا, لیکن یہ ساری چیزیں ہوں گی تمام پارٹیز کی آپس میں مشاورت کے بعد. واٹ از دا بیسٹ اسٹریٹجی فارورڈ. ہمارا ایم تو اسپیکر نہیں ہے, ہمارا ایم تو گورنمنٹ ہے, اور گورنمنٹ کو جو ہے اگر ہم نے تھرو پارلیمنٹ اگر گرانے کی کوشش کر دی ہے تو ہم نے اپنا ہوم ورک کر کے دیکھنا ہوگا نا. اینڈ ون پاسبلٹی آؤٹ آف دیٹ از کہ وہ جو کیونکہ اسپیکر کا ووٹ جو ہے وہ سیکرٹ بیلٹ میں ہوتا ہے, تو جو لوگ انڈر پریشر فار ایگزامپل بجٹ میں بھی ووٹ کرنے آئے جو کہ کہہ رہے تھے کہ ہم کورونا پازیٹیو ہے, ہمیں دیکھیں گھسیٹ کے لے کے آئے ہیں, تو وہ لوگ جو ہیں they will have an opportunity to vote against the government because it will be a secret ballot.
एहसन इकबाल साहब, क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में बात हुई है इस पॉसिबिलिटी की कि स्पीकर के खिलाफ अगर अदम एतमाद मूव करती है अपोजिशन तो आप लोग उसमें हिस्सा लेने का कंसिडर करेंगे? और सर प्लीज़ जब आप जवाब दें तो ये बताइएगा कि एक तल्ख तजुर्बा अपोजिशन को हो चुका है, नवीद कमर साहब से भी पूछेंगे, जब आप कोशिश की थी चेयरमैन सेनेट के खिलाफ इस तरह की मूव लाने की तो वो अपोजिशन की कामयाब नहीं ठहरी और इसी सीक्रेट बैलेट की वजह से कामयाब नहीं ठहरी। देखिए आरफा साहब, पहले तो मैं ये कहूँगा कि इस वक्त इस असेंबली के अंदर नो कॉन्फिडेंस वोट लाने के लिए हमें ये बात समझनी पड़ेगी कि जब तक MQM और काफ लीग अपने हलीफ जमात के तौर पे PTI के साथ मौजूद हैं तो बहुत मुश्किल है, अमलन नामुमकिन है कि आप नो कॉन्फिडेंस में नंबर्स ले सकें। दूसरी बात यह कि स्पीकर के खिलाफ जो नो कॉन्फिडेंस है कई दफ़ा इसलिए नहीं कंसिडर किया जाता कि आप स्पीकर को हटाना चाहते हैं, बल्कि आप स्पीकर की जो पॉलिसीज़ है उनकी जो जानिबदारी है अगर उसके खिलाफ अपना प्रोटेस्ट भी करना चाहते हैं तो नो कॉन्फिडेंस को आप एक प्रोटेस्ट कार्ड के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों का दारोमदार है कि जब APC होगी उसमें अपोजिशन के तमाम जमातें और सरबराहान होंगे, वो फिर अब लाएमल बनाएंगे, क्योंकि ये बात हम देख चुके हैं कि कौमी असम्बली को जिस अंदाज में चलाया गया पिछले 2 सालों में, खुद हुकूमत के नुमाइंदों ने खड़े होकर कहा कि हमने 2 पार्लिमानी साल ज़ाय कर दिए हैं, कोई कानून साजी नहीं, सिर्फ असम्बली को इस्तेमाल किया जाता है किरदार कुशी के लिए। हुकूमत ने 2-3 वज़रा को मार्कमैन रखा हुआ है, वो खड़े हो जाते हैं, वो गालम गलोच शुरू कर देते हैं, वो पगड़ियाँ उछालनी शुरू कर देते हैं, और आपने देखा कि 2 पार्लिमानी साल ज़ाय हो गए, किसी किस्म की कोई काबिल ज़िक्र कानून साजी नहीं हुई। जो कानून साजी होती है वो रात के शब खून मारा जाता है ऑर्डिनेंस के ज़रिए। वो सदर साहब एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री छापी हुई है, उन्होंने छापा खाना लगाया, वहाँ से ऑर्डिनेंस जारी कर देते हैं और वो फिर कानून बना दिया जाता है। तो ये एक बड़ी ही डिसफंक्शनल हुकूमत है जिसने पार्लियामेंट को भी ख़त्म कर दिया, जिसने एग्जेक्टिव को ख़त्म कर दिया। आज अगर आप हुकूमतों के दफ्तर में जाएं, कोई अफसर कोई फैसला करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि एक डर और खौफ का माहौल है जो इन्होंने बनाया हुआ है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर को देखें, कोई सरमायाकारी करने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान का हर सरमायाकार जो है वो किसी ना किसी जगह कोई इंक्वायरी भुगत रहा है। तो इस तरीके से तो मुल्क नहीं चलते कि आपने कॉन्फिडेंस ख़त्म कर दिया है, डिसीजन मेकिंग ख़त्म कर दी है, आपके पास कोई विजन नहीं है, आपके पास कोई टीम नहीं है, आपके पास मैंने अगले दिन PTI, एक बड़ी दिलचस्प बात है, मैंने PTI वालों से ट्वीट किया, मैंने कहा जी ये मुल्क के माशी हालात बड़े ख़राब हैं, मुझे 3 नाम बता दें अपनी हुकूमत के कि ये 3 नामों को हम लुक अप करते हैं कि दे विल टर्न द टाइड। आप देखिए 70% जो जवाब आया, पता क्या आया? इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान। यानी कि 2 नाम नहीं बता सकते कि ऐसे लोग हों कि जो इस टाइड को बदलेंगे। तो वो इमरान खान कोई हरकुलिस है, इमरान खान कोई किंग कॉन्ग है, क्या चीज़ है? वो कोई गैर यानी कि सुपर ह्यूमन चीज़ है जो करेगा? उसकी क़यादत तो हम देख चुके हैं कि ज़्यादातर गलत फैसलों के पीछे तो इमरान खान साहब ही होते हैं। तो ये एक बड़ी इनकॉम्पिटेंट गवर्नमेंट है, टीम है, जिसके हवाले एक न्यूक्लियर कंट्री है, जिस तरह इन्होंने एविएशन को हैंडल किया, खुदा ना खास्ता कल को कोई सिक्योरिटी का मामला मिस हैंडल कर दे, हमारे लिए बड़े खतरात हो सकते हैं। नवीद कमर साहब, सर एक जो बहुत तनकीद होती है, तनकीद क्या कहें, तज्जिया आप उसको कह सकते हैं, कि जब भी APC होने लगती है या अपोजिशन इकट्ठे बैठने लगती है तो तज्जिया ये होता है सर कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो खुद सिंध में हुकूमत है, इसलिए वो कभी किसी ऐसे कदम पे, किसी ऐसी हिकमत अमली पे अग्री नहीं करेंगे जिसके अंदर सेटअप जो है वो डिस्टेबलाइज हो, क्योंकि सिंध की हुकूमत भी जाएगी। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज उनका तो एज सच कोई स्टेक नहीं है सिस्टम में, वो तो चाहते हैं फ्रेश इलेक्शंस हो। सर इस दफ़े जब APC में आप बैठेंगे, आपके ख्याल में ये एक इशू रहेगा विच विल कीप यू एंड द PMLN अपार्ट? नहीं, देखिए आसफा, 2 अलग चीज़ें हैं। आपने जब कहा कि पीपल्स पार्टी सेटअप जो है उसको ख़त्म करने के फेवर में नहीं है, द फैक्ट रिमेन्स कि सिंध में हमारी गवर्नमेंट हो ना हो, हम सेटअप का मतलब है कि डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है उसको डिरेल होने के लिए तो किसी सूरत में भी तैयार नहीं है।
نہ ہم پہلے تھے، نہ جب نواز شریف نہیں صاحب کی سر، حکومت مطلب تھی کہ تب فریش تھے، نہ الیکشنز کی آج۔ کال کی بات کر رہی ہوں میں۔ فریش الیکشن کی کال اگر یہ آل پارٹیز کا فیصلہ ہوتا ہے، پیپلز پارٹی بالکل 100% اس کے ساتھ جائے گی۔ اس کا اس چیز سے کوئی واسطہ نہیں ہے کہ وہاں پہ سندھ میں ہماری حکومت ہے یا نہیں ہے، کیونکہ دوبارہ سے بھی الیکشن ہوں گے تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ کم از کم سندھ کی حکومت تو دوبارہ سے پیپلز پارٹی کی ہی آئے گی۔ مینیپولیشن کے باوجود آپ نے دیکھا کہ پرفارمنس ہمارا بہتر رہا۔ تو بات ساری یہ نہیں ہوتی، اگر دیٹ از دا نیڈ آف دا آرٹ تو پھر یہ ساری باتیں ہوتی ہیں، اس کا اتنے نیرو پارٹی انٹرسٹ کو نہیں آگے کیا جاتا اوور اے نیشنل کاز۔ صحیح۔ احسن اقبال صاحب، سر آپ کے کچھ ایم پی ایز، خیر ایک تو ان میں سے پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی صاحب تھے، بٹ دوسری دفعہ سر جا کے چیف منسٹر بزدار کو ملے ہیں پنجاب کے اندر۔ پہلے بھی جماعت نے کہا تھا کہ ہم کارروائی کریں گے، لگتا نہیں ہے کہ کچھ ہوا ہے کیونکہ وہ دوبارہ جا کے مل آئے ہیں۔ اب لگتا ہے کہ سر تھوڑے چاہے لوگ ہوں مگر آپ بھی کنٹرول تو نہیں کر پا رہے سر اپنے رینکس کو۔ دیکھیے یہ وہی لوگ ہیں جو 1 سال پہلے عمران خان سے ملے تھے، ان کو بار بار ری پیکیج کر کے پیش کیا جاتا ہے، کوئی ان میں 5 سے 6 بندہ نیا شامل نہیں ہوا ہے، اور ان کے خلاف انہوں نے اس لیے کارروائی موخر کی گئی تھی کہ واپس آ کے کہا تھا کہ ہم پارٹی کے لائل ہیں اور ہم بالکل اپنی وفاداری تبدیل نہیں کی۔ لیکن اب چونکہ یہ تیسری دفعہ جا کے ملے ہیں تو جو پارٹی کا ڈسپلن ہے اس کی وائلیشن انہوں نے کی ہے، تو انہوں نے اگر اپنے ضمیر کا سودا کیا ہے تو ان کا پھر مسلم لیگ نون کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں۔ اور اگلے الیکشن میں آپ دیکھیے گا کہ یہ لوگ جنہوں نے اپنے ضمیروں کا سودا کیا، عوام ان کی ضمانتیں ضبط کرائیں گے، کیونکہ پاکستان کے لوگ اب فلور کراسنگ کی اور لوٹوں کی سیاست کو قبول نہیں کرتے۔ آپ نے 2018 میں بھی دیکھا کہ کئی لوگ بڑے نامی گرامی ہمیں اور پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے آخری وقت پی ٹی آئی میں شامل ہوئے، وہ تیسرے نمبر پہ آئے، چوتھے نمبر پہ آئے، لوگوں نے ان کو پسند نہیں کیا۔ تو اس لیے یہ ضمیر فروشی کی تو سر سیاست آپ جو اس کا مطلب ہے کہ کوئی کارروائی نہیں کریں گے؟ نہیں کریں گے، ہم کریں گے، لیکن اس کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے نا۔ آپ ذرا یہ دیکھیے کہ پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ کس طرح سے ہارس ٹریڈنگ کی سیاست کو ترویج دے رہی ہے۔ 2018 میں ہمیں یہ موقع تھا کہ ہم کے پی کی حکومت پی ٹی آئی کی بننے سے روک سکتے تھے، اگرچہ پی ٹی آئی سنگل لارجسٹ پارٹی تھی، اس کے پاس میجورٹی نہیں تھی، ہم اور جے یو آئی ایف مل کر وہاں پہ حکومت بنا سکتے تھے، لیکن نواز شریف صاحب نے کہا کہ چونکہ پی ٹی آئی سنگل لارجسٹ پارٹی ہے، ہمیں ان کو پہلا موقع دینا چاہیے کہ وہ حکومت بنائیں۔ تو آج لوگ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کیا فرق ہے ہمارے دور کا اور ان کے دور کا، جب ان کے دور میں مکمل ہارس ٹریڈنگ کی اجازت ہے۔ لیکن میں سلام پیش کروں گا تمام اراکین اسمبلی کو کہ ان کی پچھلے 2 سالوں میں بہترین کوششوں کے باوجود کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا، سوائے یہ 5 جو لوٹا قسم کے ایم پی ہیں جا کے وہاں بیٹھ جاتے ہیں وزیر اعلیٰ کے پاس، کوئی اتنا بے ضمیر نہیں نکلا کہ جس نے اپنے پارٹی کا اور اپنے نظریے کا سودا کیا ہو۔ صحیح، بالکل۔ ویری کوئکلی نوید قمر صاحب، رننگ آؤٹ آف ٹائم، سر آپ کے جو ایم پی اے گئے ہیں کیا آپ ان کے خلاف کوئی کارروائی پارٹی کرے گی؟ ڈیفینیٹلی کرنی چاہیے میرا خیال ہے۔ دیکھیں نا، 2 ایشوز ہیں، ایک لیگل ایسپیکٹ ہے اور ایک پولیٹیکل ایسپیکٹ ہے۔ لیگلی تو بات درست ہے کہ کیونکہ وہ جو کانسٹیٹیوشنل طریقے ہوتے ہیں ڈی سیٹ ہونے کے، وہ ابھی وائلیٹ نہیں ہوئے، کیونکہ اس میں ووٹ آف کانفیڈنس اینڈ نو کانفیڈنس پہ آپ اگر پارٹی ڈسپلن کے خلاف ووٹ دیتے ہیں، ایم پی ایس پہ تو وہی لاگو ہوتا ہے۔ ایم این ایس کے لیے 2-3 اور بھی ہیں، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ وغیرہ وغیرہ اینڈ منی بل۔ تو ایم پی ایس کی وہ لیگل وائلیشن تو انہوں نے نہیں کی، لیکن پولیٹیکلی یہ ڈیمیجنگ ہے کہ آپ بار بار جا کے نوئنگ ویری ویل کہ یہ ایکسپلائٹ ہوگا کہ آپ جو ہے وہ لوٹے بن رہے ہیں اور آپ پارٹی کے ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتے ہوئے آپ چیف منسٹر سے مل رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ کارروائی ہونی چاہیے۔ لاسٹ ٹائم انہوں نے کہہ دیا کہ ہم پارٹی کے ساتھ ہیں تو ان کو لینینٹلی چھوڑ دیا گیا، اب ان کو پارٹی سے وی کانٹ ڈی سیٹ دیم، لیکن پارٹی سے ڈیفینیٹلی ان کو علیحدہ کرنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ احسن اقبال، نوید قمر صاحب آپ کا۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ایک نجی اسکول کے اندر جو سیکشول ہراسمنٹ کے الزامات سامنے آئے ہیں، اور ہم اس کے قانونی پہلوؤں پہ بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे लाहौर के एक निजी स्कूल के वाक़े का। स्कूल के जो तालिबात हैं उनकी तरफ से जो स्कूल का अमला है और असातिज़ा है उनके ऊपर हरासगी के इल्ज़ामात लगाए गए। चंद रोज़ कबल निजी स्कूल की 8 तालिबा जो थीं उन्होंने सोशल मीडिया पर ये इंकशाफ किया कि कुछ जो मर्द असातिज़ा हैं और स्कूल के अकाउंटेंट उनकी तरफ से तालिबा को जिनसी तौर पर हरासा किया जाता रहा है, जिसके बाद ये ख़बर बहुत चली, पहले सोशल मीडिया के ऊपर, उसके बाद मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी आई और स्कूल इंतज़ामिया की तरफ से ये इत्तला आई कि उन असातिज़ा को, उन टीचर्स को फ़ारिग कर दिया गया है स्कूल से। मगर फिर पंजाब हुकूमत ने भी इस मामले के लिए एक इंक्वायरी कमेटी बना दी है और उन्होंने कहा है कि जो ज़िम्मेदार अफराद हैं उनके ख़िलाफ़ हर मुमकिन कार्रवाई होगी। ताहम जब हुकूमत ने ये कमेटी बनाई तो उसके बाद जो मुतासरा तालिबात थीं उन्होंने जो इत्तलात अभी तक आई हैं उन्होंने किसी किस्म की भी कोई जो FIR है वो दर्ज नहीं कराई, ना स्कूल के ख़िलाफ़ ना उन असातिज़ा के ख़िलाफ़। और हुकूमत को फिर ये कहना पड़ा कि जब तक इस तरह की कोई कंप्लेंट जो है वो स्टूडेंट्स की तरफ से नहीं आती तो हुकूमत आगे कुछ कर नहीं सकती। फिर जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब है उसने उन स्टूडेंट्स के बिहाफ के ऊपर एक FIR दर्ज करवाई है। इस वाक़े के जो कानूनी पहलू हैं उन पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है निगत दाद साहिबा। ये माहिर कानून है और डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट। वेलकम टू द शो निगत साहिबा। निगत साहिबा, बताइएगा कि इस तरह के जो वाक़यात हैं कि अगर किसी कॉलेज के अंदर या स्कूल के अंदर, किसी भी तालीमी इदारे के अंदर अगर इस तरह का कोई वाक़या हो तो हमारे यहाँ कौन सा कानून है विच कैन डील विद इट? बिकॉज अब तक ज़्यादातर जो गुफ्तगू हमारे यहाँ होती रही है वो सेक्शुअल हरासमेंट एट द वर्क प्लेस है। अब स्टूडेंट्स के लिए अगर जो टीचर्स है या स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन है या कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी तरफ से अगर इस तरह के कोई वाक़यात हो तो कौन सा कानून जो है उसके तहत कार्रवाई हो सकती है? देखिए, दो तरह यहाँ पे हम दो डिफरेंट एस्पेक्ट्स को देख रहे हैं तालीमी इदारों में। एक तो हम स्कूल्स की बात कर रहे हैं, फिर हम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ की बात कर रहे हैं। एक चीज़ बहुत ज़रूरी है डिफ्रेंशिएट करना कि जब हम स्कूल्स की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हम माइनर्स की बात कर रहे हैं, वहाँ पे हम बच्चों की बात कर रहे हैं। तो जो वाक़यात अभी सामने आए हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की जो एविडेंसेस सोशल मीडिया पे स्टूडेंट्स ने रिलीज़ किए हैं उससे ये हरासमेंट में शामिल नहीं होता, ये चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ में शामिल होता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम लोग देखें कि हरासमेंट क्या है और चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ क्या है। और हमारा जो कानून है वो कवर करता है कि जो माइनर्स हैं अगर उनके हवाले से कोई इस तरह की जैसे ये इंसिडेंट्स कुछ ऐसे जो केसेस सामने आए हैं उसमें बाकायदा बच्चों को इंटाइस किया गया, बाकायदा समटाइम्स उनको कोर्स किया गया, इंटीमेट जो रिलेशनशिप था उसको करने के लिए या सेक्सुअली एक्सप्लिसिट जो कंडक्ट था उसके लिए इस्तेमाल किया गया। तो आई थिंक ये इस पे क्रिमिनल जो लॉ है वो भी अप्लाई होता है, लेकिन एट द सेम टाइम इदारों को ना तो किसी ने रोका है जब से सेक्सुअल हरासमेंट लॉ आया है 2010 से कि आप अपनी पॉलिसी या कोड ऑफ कंडक्ट या गाइडलाइंस ना बनाएं। मेरा ये ज़ाती ख्याल है कि आपके पास क्रिमिनल रेमेडी भी मौजूद है, आपके पास सिविल रेमेडी भी मौजूद है सेक्सुअल हरासमेंट के उसमें, लेकिन बच्चों के साथ जब होता है तो ये बात जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि जो भी 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनकी कंसेंट के साथ या कंसेंट के ना होने के साथ भी अगर कोई एडल्ट उनके साथ इस तरह की हरकतें करेगा तो वो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ है, वो हरासमेंट नहीं है। तो कानून भी है, लेकिन एक बहुत बड़ी चीज़ आरिफा जो हमारे सामने आई है जो सोशल मीडिया पे एकदम से हमने देखा कि स्कूल से, और एक स्कूल नहीं काफ़ी स्कूल्स के बच्चे जो हैं और यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के भी स्टूडेंट्स, उन्होंने इस बात का इजहार किया ये बात जाहिर करता है कि आपके बड़े बड़े स्कूल्स, सिर्फ पब्लिक स्कूल्स नहीं, आपके बड़े बड़े स्कूल्स, आपके गवर्नमेंट स्कूल्स, आपके यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, मदरसे, वो तमाम कितने बच्चों के लिए गैर महफूज हैं। जहाँ पे आप ज़्यादा फीसें देते हैं
انہوں نے بھی غور نہیں کیا کہ آپ کی پالیسیز کیا ہیں, کوڈ آف کنڈکٹ کیا ہے, آپ کے ٹیچرز, ایڈمنز, چوکیدار سب کیسے بچوں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں. اور اگر کوئی ایسی صورتحال ہو جائے سیکشل ابیوز کے حوالے سے یا ہراسمنٹ کے حوالے سے, تو آپ کے میکنزمز کیا ہیں. تو قانون جب 2010 میں بنا تھا تو وہ صرف کام والی جگہوں کے لیے نہیں بنا تھا, وہ ان تمام جگہوں کے لیے بنا تھا جہاں پہ چاہے وہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں اور وہ اداروں میں شامل ہوتے ہیں. لیکن جو کچھ لوپ ہولز ہمارے قانون میں ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تعلیمی ادارے میں ایک اسٹوڈنٹ اپنے ٹیچر, ایڈمن یا پروفیسر کے خلاف تو کمپلین کر سکتی ہے, اور وہ بھی اگر کوئی انکوائری کمیٹی ہے, ادروائز وہ امبڈس پرسن کے پاس جا سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی اسٹوڈنٹ کسی دوسرے اسٹوڈنٹ کے خلاف کرتا ہے تو پھر اس کے پاس کوئی چارہ جوئی کرنے کی کوئی ریمیڈی موجود نہیں ہے یا کوئی ایونیو نہیں ہے, اگر آپ کی کوئی کمیٹیز یا کوئی بھی میکنزم آپ کے انسٹیٹیوٹ میں نہیں بنا ہوا. نگہداد صاحبہ, تو اف آئی انڈرسٹینڈ یو کریکٹلی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ قوانین موجود ہیں, تو یہ بھی بتا کہ ان قوانین کے نیچے اگر اس قسم کی کوئی بات سامنے آتی ہے کہ بچے چاہے وہ ایک کالج میں ہوں, اسکول میں ہوں, انہوں نے شکایت کی ہو یا کسی اتھارٹی فگر سے یہ بات کی ہو اور آگے سے ایڈمنسٹریشن نے کوئی ایکشن نہ لیا ہو, تو کین دیٹ ایڈمنسٹریشن بی ہیلڈ ٹو اکاؤنٹ؟ کیا وہ جو اسکول کی یا کالج کے اتھارٹی فگرز ہے, ایڈمنسٹریشن ہے, کیا اس ادارے کو ہم کسی قسم کے قانون کے نیچے پوچھ گچھ اس سے کی جا سکتی ہے کہ انہوں نے کوئی قدم کیوں نہیں اٹھایا, کوئی انکوائری کیوں نہیں کی؟ دیکھیں, یہ تو جو آپ کا قانون ہے اینٹی سیکشل ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس, جب وہ 2010 میں آیا تھا تو اس میں باقاعدہ ایک شک ایسی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ اتنے سرٹن یہ قانون کی انیکٹمنٹ کے بعد اتنے مہینوں کے بعد اگر آپ نے یہ میکنزمز اپنے کام کی جگہوں پہ ان پلیس نہ کیے تو کوئی بھی اس امپلائی اس ادارے کا یا کوئی بھی شخص جو کہ اس سے افیکٹ ہو رہا ہو اس پالیسی کے نہ ہونے کی وجہ سے, تو وہ عدالت جا سکتا ہے. تو میکنزم موجود ہیں لیکن اویئرنیس موجود نہیں ہے, تو اقدام بالکل اٹھائے جا سکتے ہیں ایڈمنسٹریشن کے خلاف یا جن کے پاس بچے گئے اور انہوں نے کوئی قدم نہیں اٹھایا. لیکن اگین یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے انکوائری کے اوپر. لیکن ساتھ میں یہ بھی کہوں گی کہ ابھی تک ہم لوگوں نے جو کلچر ڈیولپ کیا ہے, میرے خیال میں بہت سے لوگ اس بات پہ یہ بھی گھبرا رہے ہیں کہ کیوں اتنی سوشل میڈیا پہ اتنی زیادہ بات ہو رہی ہے. تو جو کلچر ہم نے ایک سائلنسنگ کا ڈیولپ کیا ہے وہ صرف ہمارے بچوں میں نہیں بلکہ ایڈلٹس میں بھی, کہ لوگ ہراسمنٹ کی بات کرتے ہوئے گھبراتے ہیں کیونکہ ان کو ریپرکشنز اتنے نظر آتے ہیں. تو کوئی جب ایونیو نہیں ملا تو تبھی ہمیں سوشل میڈیا پہ ایک دم سے اتنے انسیڈنٹ سامنے نظر آئے, اور وہ لوگ بھی جو کئی سالوں کے بعد جو ہیں وہ الومنائے میں ہیں, جو ان اداروں کو چھوڑ چکے ہیں اور اپنی پریکٹیکل لائف میں, وہ بھی اب بول رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا. تو میرا خیال میں یہ صحیح. نگہت صاحبہ, تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو حکومت کہہ رہی ہے کہ جب تک کوئی شکایت وہ طالب علم نہیں کرتے یا ان کے ماں باپ نہیں کرتے تو حکومت کوئی یہاں ایکشن لے نہیں سکتی. آپ کا چائلڈ بیورو جو ہے وہ فائنلی انوالو ہوا, اس سے پہلے لگ یہ رہا تھا کہ پنجاب حکومت ایسے کہہ رہی ہے کہ جیسے ان کے ہاتھ میں اب یہاں کوئی کوئی لیگل ریکورس نہیں ہے. آپ کے خیال میں ہاؤ وڈ یو لک ایٹ دس؟ میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ گورنمنٹ ایکشن لے سکتی ہے اگر کوئی بھی ایسا, ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس کرمنل خاص طور پہ جو پروویژن ہے 377A, کسی کو بھی اگر انفارمیشن ہے اس انسیڈنٹ کی, ضروری نہیں ہے وہ بچے ہوں یا ان کے گارڈینز ہوں یا پیرنٹس ہوں اور وہ کمپلیننٹ بنے. تو جیسے چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے وہ ان کے ابھی انہوں نے اپلیکیشن فائل کی ہے FIR درج کرانے کی, ابھی FIR درج نہیں ہوئی میری اطلاعات کے مطابق. تو ادارے ضرور ایکشن لے سکتے ہیں, اور گورنمنٹ کیوں نہیں پارٹی بن سکتی جب گورنمنٹ کو یہ لگے کہ اور صرف یہ نجی اداروں کے خلاف. میرے خیال میں عارفہ یہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہم اپنے مدرسوں کی بھی بات کریں, ہم صرف اونلی بوائز اونلی گرلز, گورنمنٹ سکولز, گورنمنٹ کالجز اور یہ تمام نجی ادارے, ان سب کی ہمیں مل کے بات کرنی ہوگی. ہم صرف ایک طرح کے اداروں کو جو ہے وہ اس وقت وہ نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ ایشو
بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے پورے معاشرے میں. بہت بہت شکریہ صاحبہ، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ناؤ وی ول بی بیک آن منڈے.